अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। एस्टैब्लिशमेंट के चहेते अफसर के जी वारंट गिरफ्तारी निकल चुके हैं। कप्तान की जानब से जेल से क्या सरप्राइज दिया गया है, गेम किस तरफ जा रही है। नवाज ने आज जरदारी को क्लीन बोल्ड किया है, यह क्या मामला है। सबसे पहले जी, नून और पीपी में बात नहीं बन रही। अभी बिलावल ने मीडिया से गुफ्तगू की। बिलावल ने तस्लीम किया कि हां, हमारे दरमियान डेडलॉक तो है और ये डेडलॉक नून लीग की तरफ से है। जाहिर है हमने नून लीग को वोट देना है तो हमने अपनी शराइत पर देना है। हमने जो वोट देना है नून लीग को, नून लीग की शराइत पर नहीं देना, हमने अपनी शराइत मनवानी है और वो शराइत हम मनवा कर रहेंगे। अच्छा, फिर कमर जमान कायरा, उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने भी बताया कि जी हां, डेडलॉक है, नून लीग कुछ चीजों पर मान नहीं रही। उम्मीद है जब हम थोड़ी सी चूड़ी टाइट करेंगे तो नून लीग वाले मान जाएंगे। अच्छा, फिर नून लीग के जराए से एक खबर आई। वो खबर क्या है कि पीपल्स पार्टी जो हमसे मांग रही है वो हम देने के लिए तैयार नहीं है। और खास तौर पे जो सबसे बड़ी चीज है ना, वो है सदारत, कि हम सदारत का ओहदा देने के लिए तैयार नहीं है। ये जो हमसे मांग रहे हैं ना कि हमें पंजाब की गवर्नरशिप दे दे, हमें सिंध की गवर्नरशिप दे दे, ठीक है, बात हो सकती है, जो है ना लेन देन कर लेते हैं। स्पीकर की बात कर रहे हैं तो उसमें भी बात हो सकती है कि डिप्टी स्पीकर फिर हमारा आ जाएगा। इसी फार्मूले के तहत अगर चेयरमैन सेनेट की बात हो रही है तो डिप्टी चेयरमैन नून लीग का आ जाएगा। चलें, ये बातें समझ में आती हैं, इन पे निगोशिएशन हो सकती है। लेकिन जो बात है ना सदारत वाली, ये बात नहीं बनेगी। सदर के उम्मीदवार नून लीग की तरफ से नवाज शरीफ साहब भी हैं और नवाज शरीफ साहब के अंदर भी ख्वाहिश अब उठना शुरू हो गई है कि क्यों ना वो सदर बन जाएं, वजीर आजम शहबाज शरीफ बन जाएं। बाकी जो चीजें हैं उन पे बात कर लेते हैं। लेकिन जरदारी साहब तो इस वक्त सदारत से कम पर राजी नहीं हो रहे। वो तो उनको मुखातब भी किया जाता है कि सदर जरदारी, सदर जरदारी, तो लिहाजा काम हो गया खराब। मियां साहब के अंदर ख्वाहिश उठ रही है कि हमने इस जरदारी को सदर तो नहीं बनाना, और सदर अगर बनना है तो वाई नॉट मियां साहब, मियां साहब क्यों ना बन जाए। अच्छा, फिर फैसल वाडा चीख चीख के कह रहा है ये जो हुकूमत होगी ना, ये हुकूमत होगी 6 महीने की, अगर बन भी जाए साल की, तो ये कोई हुकूमत लंबी चलनी नहीं है। फैसल वाडा कहां से बोलता है, आपको भी पता है, मियां साहब को भी पता है, सबको पता है। वैसे तो कोई उसके पास होदा नहीं, कोई सियासतदान नहीं, 2% का सियासतदान है। उसकी क्रेडिबिलिटी क्या है कि एस्टैब्लिशमेंट का टाउट है, बस। तो अब मियां साहब ये सोचते हैं हमारी हुकूमत हो सकता है 6 महीने चले, और 6 महीने बाद जब हमारी हुकूमत खत्म हो उस वक्त हम 17 पार्टी लेने की भी, ये 17 सीटें लेने की भी पोजीशन में नहीं होंगे। फिर क्या होगा। जरदारी तो सदर 5 साल के लिए होगा। हुकूमत गिरती है तो गिर जाए, सदर तो नहीं गिरेगा, फिर क्या करेंगे। तो लिहाजा हम इस ट्रैप के अंदर नहीं आते। फिर आज सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद ने जो बात की सेनेट के अंदर, उन्होंने कहा कि ऐसा करें, वजारत उज़्मा का जो ढोल है ना वो पीपल्स पार्टी के गले में डालें और नवाज शरीफ साहब जो है ना वो सदर बन जाए। उन्होंने कहा ऐसे कर ले, नवाज शरीफ को सदर बना दे, पीपल्स पार्टी का वजीर आजम आ जाए, मिलजुल के आगे बढ़ ले। अगर ये कुछ करना ही है, नून लीग को अपना वजीर आजम नहीं लाना चाहिए। और रात को मैंने आपको बताया था कि वो मियां जावेद लतीफ ने भी कहा कि 90% नून लीग इंक्लूडिंग नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, हम हुकूमत लेने नहीं चाहते। और ये जो ताकतवर हमारे पीछे लगे हुए हैं उनसे भी ये हाथ बांधते हैं और हमारे गले में ये ढोल मत डालो। अब जनाब छोटे मियां साहब लाहौर से बायर इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। बहरहाल डेडलॉक है। ऐसे में हुआ क्या, खान की जानब से एक सरप्राइज दिया गया अडियाला जेल से। बैरिस्टर गौहर ने मुलाकात की खान से और बाहर आके जिन्होंने ऐलान किया, उन्होंने कहा खान ने अब बाकायदा हमें हुक्म दे दिया है, यानी बाकायदा ऑफिशियल मुतालबा पीटीआई की जानब से आ गया है। ये जो चीफ साहब है ना, सिकंदर सुल्तान राजा साहब, ये मुस्ताफी, ये नाकाम हुए हैं इलेक्शन करवाने में और उसके बाद रिजल्ट के साथ जिन्होंने खिलवाड़ किया है। तो अब हमारा बाकायदा मुतालबा है चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफी। और सेनेट के अंदर भी कोई 1 दर्जन के करीब सेनेटर्स ने यही कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफी हूं और आर्टिकल 6 के तहत इनको ट्रायल किया जाए, यानी गद्दारी का मुकदमा इन पे चलाया जाए
اور ان کی قربانی دی جائے، ان کو دفعہ دور کیا جائے، ان کو عہدے سے ہٹایا جائے۔ اور آج باقاعدہ جناب پی ٹی آئی کی جانب سے بھی اب اس کا مطالبہ ہو گیا۔ اچھا، راجہ ریاض صاحب جو بڑے چیمپئن تھے اور جن کے پاس بڑی وہ پیشن گوئیاں ہوتی تھی کہ بلے کا نشان بھی نہیں ہوگا، فروری میں الیکشن ہوں گے، اب کیا کہتے ہیں عمران خان نے قوم پر جادو کر دیا ہے، پتہ نہیں قوم کو کیا ہو گیا ہے، ہم ان کے پاس پروف بھی لے کر جاتے ہیں، ثبوت بھی لے کر جاتے ہیں تو قوم کہتی ہے آپ جھوٹے ہو، آپ سرٹیفائیڈ چور ہو، عمران خان فرشتہ ہے۔ کہتے ہیں بات یہاں تک نہیں رکھتی کہ عمران خان کے ووٹر ہمارے سلام کا جواب دینا بھی پسند نہیں کرتے، ہم جاتے ہیں ہمارے سلام کا جواب تک نہیں دیتے، ہمیں منہ ہی نہیں لگاتے، ہمیں پہچانتے ہی نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا یہ نوبت آ گئی ہے، تو خان نے کہا تھا نا کہ تم کسی کے منہ لگنے کے قابل نہیں رہ جاؤ گے، تمہارا لوگ سوشلی بائیک آؤٹ کریں گے اور لوگ تمہارے بچوں کو رشتہ نہیں دیں گے۔ تو اب وہی نوبت آ چکی ہے۔ اچھا، ایک اور خبر سن لیں۔ الیکشن کمیشن نے لاہور کے حلقہ این 130 سے امیدوار یاسمین راشد کی درخواست پر سماعت کی۔ دوران سماعت نواز شریف کی طلبی کا نوٹس جاری کر دیا کہ نواز شریف حاضر ہوں، اور جو ان پہ الزامات لگے ہیں کہ رات کو 10:30 بجے پولیس افسران آر او کے دفتر میں داخل ہوئے اور اس وقت فارم 47 مرتب کیا جاتا رہا۔ تو یہ جو ساری ہوا ہے اس کی وضاحت دینے کے لیے نواز شریف کو الیکشن کمیشن نے نوٹس جاری کر دیا ہے اور ان کو طلب بھی کر لیا، لیکن نواز شریف صاحب تو بدمعاش ہیں۔ پھر ایک اور خبر، اسٹیبلشمنٹ کا چہیتا افسر عرفان نواز میمن ڈپٹی کمشنر اسلام آباد، جو کسی کے بھی جا کے کسی کے وارنٹ نکال دیے، کسی کے جناب جو ہے ایم پی او کا آرڈر کے تحت کسی کو اندر کر دیا، تو ان کے خلاف توہین عدالت کا چل رہا تھا کیس، اور ان کو الیکشن کمیشن نے بذات خود ہٹانے کے لیے 2 سے 3 دفعہ ایڑی چوٹی کا زور لگایا، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو خط بھی لکھے، حکومت نے فیصلہ بھی کیا ان کو ہٹا دیا جائے، ان کے حکومت کے خلاف توہین کا آرڈر بھی کیا الیکشن کمیشن نے، لیکن ان کو ہٹایا نہیں جا سکا، اتنے یہ تگڑے اور مضبوط ہیں، یعنی اتنی ان کے اوپر وہ اسٹیبلشمنٹ نے دستِ شفقت رکھا ہوا ہے، اس قدر ان کی بدماشی ہے۔ تو اب آج ہوا کیا ہے کہ عدالت کا آئی جی اسلام آباد کو ڈپٹی کمشنر کو گرفتار کر کے عدالت پیش کرنے کا حکم۔ ڈپٹی کمشنر نے والدہ کے ساتھ عمرے پر جانا ہے، وکیل ڈی سی عدالت کو بتائے بغیر ڈی سی بیرون ملک چلے گئے، یہ جسٹس بابر ستار نے پوچھا۔ عدالت کا ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز میمن کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے، اور آج ہوا کیا اس کیس کے اندر۔ ڈپٹی کمشنر نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے عمرہ ادائیگی کے لیے اجازت مانگی تھی، یہ وکیل ڈپٹی کمشنر نے بتایا۔ اس عدالت نے عرفان میمن کی عمرہ ادائیگی پر جانے کی استدعا مسترد کر دی تھی۔ ڈپٹی کمشنر کو والدہ نے حکم دیا کہ عمرہ ادائیگی کے لیے جانا ہے وکیل شاہ خاور۔ والدہ کے حکم پر ڈپٹی کمشنر عمرہ ادائیگی کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ اس عدالت کو آگاہ کیے بغیر روانہ ہو گئے۔ جسٹس بابر ستار نے پوچھا، ہم نے تو پابندی لگائی تھی، ہم نے تو کہا تھا وہ نہیں جا سکتے، اور میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ انہوں نے چھٹی کے لیے اپلائی کر دی اور چھٹی ان کی فوری طور پہ منظور بھی ہو گئی ہے۔ اچھا جی، والدہ کا حکم تھا شاہ خاور، انہوں نے کہا کہ ہم نے تو روکا تھا، تو جب عدالت نے پابندی لگائی تھی یہ چلے کیسے گئے؟ انہوں نے کہا والدہ کا حکم تھا، ماں کا جی حکم ہے، اور ماں کا حکم تو بڑا ہے نا عدالت سے، تو لہٰذا وہ ماں کے حکم پہ چلے گئے۔ اچھا پھر انہوں نے پوچھا ڈپٹی کمشنر اس وقت کہاں ہے، یعنی اس وقت کہاں پہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ وہ اس وقت خیرپور میں ہے، سندھ کے اندر خیرپور میں ہے۔ تو عدالت نے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ عمرے شمرے پہ نہ جائیں، فوری طور پہ ان ڈپٹی کمشنر صاحب کو گرفتار کر کے لائیں۔ سب سے بڑی خبر جو ابھی آئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز میمن کو بیرون ملک جانے سے روک دیا، سیکٹری داخلہ اور ڈی جی پاسپورٹ کو نام ای سی ایل پر ڈالنے کا حکم دے دیا ہے۔ تو ڈپٹی کمشنر اسلام آباد جو بھاگنے جا رہے تھے والدہ کی عمرے کا بہانہ کر کے، پہلے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے، اب باقاعدہ ان کو بیرون ملک جانے سے روک دیا گیا ہے اور ان کا نام ای سی ایل پر ڈالنے کا حکم بھی دے دیا ہے۔ اور دوسری طرف وہ ہڈیوں پر لڑائی ہو رہی ہے، وہ اقتدار کی ہڈیاں، ان پر جناب اب گتھم گتھا ہے، یہ چاہیے یہ چاہیے یہ چاہیے یہ نہیں چاہیے، بات بن نہیں رہی، اور پی ٹی آئی والے
اب منظم ہو رہے ہیں, سیٹیں اپنی واپس لے رہے ہیں, بھرپور جو ہے وہ احتجاج بھی ہو رہا ہے پورے ملک کے اندر, عدالتوں کے اندر بھی بھرپور جو ہے وہ پٹیشنیں موو کی جا رہی ہیں, سامنا کیا جا رہا ہے عدالتوں کا, اور جو اپنے لوگ ہیں جو ادھر ادھر بھٹکے ہوئے تھے ان کو بھی واپس بلا لیا گیا ہے. تو لہٰذا ابھی جو گیم ہے نا وہ آن ہے, گیم آن ہے, گیم آن ہے. ان کو لگا تھا ادھر پی ایس ایل شروع ہو گیا ہے, لوگ پی ایس ایل میں لگ جائیں گے, ہم لوگوں کو کرکٹ کے پیچھے لگا دیں گے اور پیچھے سے نواز کو, شہباز کو, زرداری کو, بلاول کو اقتدار دے دیں گے اور لوگ وہ کرکٹ کے نشے میں ہوں گے, تو ہم جو چاہیں گے گیم ڈال دیں گے. لیکن ایسا ہونے والا نہیں ہے, ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. پاکستان زندہ باد.